बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आज अमेरिका के लिए रवाना होंगे और कहा यह जा रहा है कि कतर एयरवेज़ की फ़्लाइट पे आज वो जाएंगे। और ये भी कहा जा रहा है, जनाब प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरीट की इतलात ये है कि जनाब बहुत मुख्तसर सा एक डेलीगेशन है जो उनके साथ जाएगा। कुछ 4-6 लोग होंगे जो उनके साथ जाएंगे। कुछ लोग पहले जा चुके हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब पहले जा चुके हैं, जनाब जुल्फ़ी बुखारी साहब पहले जा चुके हैं अमेरिका। और कहा यह जा रहा है कि इसका जो ख़र्चा है, जो अखराजात होंगे इस ट्रिप पे, वो बहुत मिनिमम है और पाकिस्तान की तारीख़ में कभी इतना कम ख़र्चा नहीं आया जो प्राइम मिनिस्टर के जनाब इस विज़िट पे होगा। वहाँ पे जाके पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं अमेरिका में, उनकी रिहाइश गाह में रहेंगे और उसके अलावा जनाब कमर्शल एयर फ़्लाइट्स पे वो जाएंगे ये सब लोग। लेकिन उसके बाद क्या होगा, जो होगा अमेरिका में, वो भी मैं डिस्कस करूँगा जी कि वहाँ पे क्या होगा और वहाँ पे क्या गुफ्तगू होगी, वहाँ पे क्या डिस्कशंस हो सकती हैं, वहाँ पे क्या मीटिंग्स हो सकती हैं। और इतलात ये हैं जनाब कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी जाएंगे अमेरिका में, और वो भी एक जो हाई पावर डेलीगेशंस है रिलेटेड टू लाइक सिक्योरिटी, उनके साथ मुलाकातें करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जब वापस आएंगे प्राइम मिनिस्टर साहब, तो कुछ लोग जो पीटीआई में इस वक्त मौजूद हैं, पीटीआई नहीं छोड़ेंगे, पीटीआई के अंदर रहेंगे, जमात के अंदर रहेंगे, लेकिन कुछ लोग अपने ओहदों से इस्तीफ़े देंगे। और ये वो लोग हैं जिन्होंने इलेक्शन लड़े लेकिन इलेक्शन में कामयाब नहीं हुए, लेकिन पीटीआई में शामिल हुए। उसमें से इक्का दुक्का लोग ऐसे हैं जो इस्तीफ़े तैयार रख के बैठे हुए हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब वापस आए तो वो इस्तीफ़े दे देंगे। और इस्तीफ़ों के साथ साथ सोच रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, जो मेरी इतलात है कि जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब फेडरल कैबिनेट के अंदर भी चेंजेस करेंगे, क्योंकि जो इमरान खान साहब की पेस है वो ज़्यादा है और कुछ लोग ऐसे हैं जो इमरान खान साहब की पेस का मुकाबला नहीं कर सकते, उसको मैच नहीं कर सकते, उनके साथ उस पेस पे चल नहीं सक रहे। ये तो सारी बातें होगी जी, इनको सब चीज़ों को मैं डिस्कस ज़रूर करूँगा। इसके साथ साथ एक और चीज़ भी है कि क्या आइंदा आने वाले 4-6 माह जो हैं उसमें हुकूमत इसी तरह चलती रहेगी, कुछ जनाब चेंजेस आएंगी हुकूमत के अंदर, कुछ टफ टाइम मिलेगा हुकूमत को या नहीं मिलेगा, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। क्योंकि हो सकता है कि हुकूमत को आइंदा आने वाले दिनों में कुछ टफ टाइम फेस करना पड़े, कुछ हीट फेस करना पड़े। और जो इस वक्त गिरफ्तारियां हो रही हैं उसमें क्या पीटीआई के लोग भी पकड़े जाएंगे या नहीं पकड़े जाएंगे, ये सब चीज़ें मैं डिस्कस करूंगा जी। आज मेरे साथ मौजूद होंगी सेनेटर शेरी रहमान साहिबा पीपल्स पार्टी से, नदीम अफजल चंद साहब पीटीआई से, और सेनेटर जावेद अब्बासी साहब मुस्लिम लीग नून से। जी आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जी, आप लोग तशरीफ़ लाए। मैं शुरू करना चाहूँगा सेनेटर शेरी रहमान साहिबा से। शेरी रहमान साहिबा, प्राइम मिनिस्टर साहब जा रहे हैं जनाब अमेरिका, और शेख रशीद साहब कहते हैं कि दोनों की आदत एक जैसी हैं, इमरान खान साहब की भी और ट्रंप की भी। कोई एक्सपेक्टेशंस हाई रखनी चाहिए या हाउ शुड वी टेक इट जी? जी देखिए, तवक्कुआत आप ख़ुद ही सोच लीजिए कैसी रखनी है, क्योंकि काफ़ी कंसेशंस किए गए हैं यहाँ जाने से पहले। अब कोई वजह नहीं है कि ये मीटिंग्स अच्छी ना हो। इतना समझ आना चाहिए इस लेवल पे प्राइम मिनिस्टर खान को कि वो जिस तरह जा रहे हैं उनको ओवर प्रॉमिस नहीं करना चाहिए। अफ़गानिस्तान में जो आपसे लिया जाएगा, आप अपना काम कर चुके हैं, तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ तक पहुंचा चुके हैं, तो उससे ज़्यादा आपको पाकिस्तान का सर ना झुकाएं तो बेहतर होगा। मेरे ख्याल में एक्सपेक्टेशंस अमेरिका की ये होंगी कि हम लोग यानी कि पाकिस्तान जो है वो कोई कमिटमेंट्स भी करे, तो कमिटमेंट्स तो हम नहीं करने की पोजीशन में, ना हम करना चाहते हैं। सो फिर अगर कोई इस किस्म का प्रेशर माउंट किया जाता है तो हाउ शुड वी टेक इट जी? देखिए, प्रेशर आपको एक तरफ से माउंट होगा या दो तरफ से होगा। ये पूछने की बात ये है कि ये जो विज़िट है ये कहाँ से तय किया गया है। 4 दिन पहले तो स्टेट डिपार्टमेंट तक को नहीं पता था, तो वाइट हाउस में जब होता है तो फिर सवालात उठते हैं कि किसने ये किया है।
یہ جو روایتی اور سفارتی چینلز ہوتے ہیں اس کے ذریعے نہیں ہوا. کہا بھی جا رہا ہے کہ سعودی عربیہ سے کافی یہ اپوائنٹمنٹس کی گئی ہیں. میں حتمی طور پر نہیں کہہ سکتی, لیکن آپ کو اپنی ملک کی بات اپنے آپ پر دباؤ ریزسٹ کرنا ہے, اور آپ نے یہ موقع کا بہترین استعمال کرنا ہے جہاں پاکستان کو, ان کے ذہن میں پاکستان کو ان کی ضرورت ہے. اور کیونکہ ایران کے ساتھ بھی ان کا کافی اس وقت مڈل ایسٹ میں چل رہا ہے, ٹینشن ہے, کافی بڑھے ہوئے ہیں اور سینکشنز انہوں نے لگائے ہوئے ہیں. آپ تو کم از کم اتنا تو لے کر آئیں کہ آپ جو ہندوستان کو چابہار پورٹ میں آپ کو سینکشنز یا ویور لگا ہوا ہے, ان کو جو استثناء ہے امریکہ کے سینکشنز کے, وہ تو چابہار پورٹ میں ہندوستان کی وجہ سے نہیں لگے ہوئے. تو آپ بھی اس طرح کے مانگیں ویور, کیونکہ آپ کی اکانومی بالکل اس وقت کرائسس میں ہے اور آپ کا گیس پائپ لائن نہیں بن پا رہی کیونکہ آپ ڈر کے بیٹھے ہوئے ہو اس وقت امریکی سینکشن سے. سستی گیس پاکستان کے لیے ضروری ہے اس وقت. ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, سستی گیس ضروری ہے پاکستان کے لیے. اس سارے سینیریو میں, اس ساری میٹنگ میں کیا آپ کے خیال میں سی پیک بھی ڈسکس ہوگا جی؟ جی سی پیک اس حوالے سے ہی ڈسکس ہو سکتا ہے کہ آئی ایم ایف نے جو شفافیت مانگی ہے کہ قرضے امریکہ کیوں پے کرے, آئی ایم ایف کیوں پے کرے, اور یہ بات پہلے آ چکی ہے پاکستان کے قرضہ جات میں, وہ کیوں حصہ دیں. اور اس طرح کی بات تو میں نے اطلاع میں سنی ہے کہ پہلے ہو چکی ہے اور ہوتی جائے گی. ایف اے ٹی ایف کی بات ہوگی. چین کے حوالے سے وہ ایک عجیب سا کچھ رویہ رکھتے ہیں, کہتے ہیں اپنی ڈیفنس پالیسی میں کہتے ہیں کہ چائنا کو کنٹین کرنا ہے, اس کو بڑھنے سے روکنا ہے, اس کا جو جیو اسٹریٹجک اس وقت دائرہ انفلوئنس ہے, اور کافی ایک پیش رفت بھی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے ذریعے ہو رہا ہے. یورپ کے حوالے سے بھی یوریشیا ایک جال میں نیٹ ہوتے جا رہا ہے چین کی وجہ سے, چاہے سی پیک تیزی اپنی پکڑ سکے یا نہیں, کیونکہ سی پیک تو نظر آ رہا ہے سلو ہوا ہے اس حکومت میں. تو جو بھی وجوہات ہیں وہ ڈسکس ضرور ہوں گی کہ آپ اپنی ترجیحات کیا رکھنا چاہتے ہیں. میں تھوڑا سا سینٹ کی طرف آتا ہوں جی. سینٹ میں کیا پوزیشن ہے جی آپ کی؟ جو اپیرنٹلی نظر آتا ہے وہ تو ایسے نظر آتا ہے کہ سینٹ کے اندر آپ لوگ جو نو کانفیڈنس موو لانا چاہ رہے ہیں وہ کامیاب نہیں ہوگی. کیا ایسے ہی ہے یا آپ لوگ یو کین پل دس تھنگ آف؟ کیسے رانا صاحب کیسے کامیاب نہیں ہوگی؟ آپ مجھے بتائیں. جس سینٹ نے کل بھی بغیر اپنے سارے ٹریولنگ ممبرز کو چھٹی کے دنوں میں واپس, ہم بغیر بلائے ہوئے ہمارے 55 ممبرز تھے, 55 ممبرز تھے, تو آپ کو تو اکثریت 53 کی صرف چاہیے 103 اور 104 کے ہاؤس میں. تو آلریڈی یہ تو ووٹنگ کا دن بھی نہیں ہے, یہ سیشن کا دن بھی نہیں ہے. منڈے سے ہمارے 60 سے اوپر نمبر ہوں گے, تو پھر آپ کیا ہاؤس ٹریڈنگ کی بنیاد پر یہ توڑیں گے ممبروں کو, نیب کے کیسز دکھائیں گے, لوگوں کو اریسٹ کریں گے پکڑ دھکڑ کر کے, لوگوں کو دھانس دھمکی کر کے, یا کسی چیز کی چمک دکھا کے آپ آگے بڑھیں گے؟ یہ تو اوپن تضاد ہوگا اور آئین کا کی واضح خلاف ورزی ہوگی. پہلے بھی یہاں پہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی رہی ہے, پہلے بھی چمک نظر آتی رہی ہے, کئی مرتبہ ہو چکا ہے. کوئی نئی بات تو نہیں ہوگی اگر ایسا ہوگا تو؟ نہیں, لیکن دیکھیں وہ آپ الیکشنز کی بات کر رہے ہیں نا, جو صحیح نہیں ہے یہ ہونا, لیکن الیکشنز میں تو نہیں پتا ہوتا کون سی جماعت کا کہاں آ رہا ہے. یو کانٹ ٹیل. صرف پروونسز سے ہوتا ہے کہ جی ان کی اتنی اسٹرینڈ ہے. اب جب الیکٹ ہو کے ممبرز آ چکے ہیں, اوتھ لے رہے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, اوتھ لے چکے ہیں, سٹنگ سینیٹرز ہیں, تو پھر آپ ان کا آپ کو اگر 33 سے زیادہ ووٹ ملتے ہیں تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ آپ نے یا تو ان کو آمادہ کیا ہے کسی حربے دکھا کے, یا ان کو کسی آپ نے منسٹری آفر کی ہے, یا گاڑیاں آدھے رات کو آپ وزٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم یہ دیں گے وہ دیں گے, کیا ایسا ایسی ہو رہا ہے اسٹینڈنگ کمیٹی دیں گے, اور ایسا آپ کو تو گاڑیاں وزٹ بالکل کر ہو رہا رہی ہے. آدھی جی رات وہ کو؟ تو آپ اسلام آباد میں ہر چیز چل رہا ہے آدھی رات کو, لاجز میں کیا کیا نہیں ہو رہا ہے. اچھا, سو پھر آپ اور کیسے؟ میں اتنا ضرور کہوں گی کہ سینیٹرز بالکل ریزسٹ کر رہے ہیں اور آ رہے ہیں اپوزیشن کے اجلاس میں, اور بھرپور اپنا کوئی ایسا جو ایک ہوتا ہے نا تیور دکھانا ہوتا ہے, اور پتہ چل جاتا ہے تجربے کار
سارے پارلیمنٹری لیڈر ہمارے خاصے تجربے، پتہ چل جاتا ہے کون ممبر ڈگمگا رہا ہے، کون منحصر ہے، کون ایسا ہے. لیکن سارے میں سمجھتی ہوں اس وقت مزاحمتی سیاست کے لیے متحرک ہیں، وہ واضح ہے، اور بلکہ خاصا غم و غصے کا بھی اظہار ہو رہا ہے کہ یہ جب اکثریت کہہ چکی ہے کہ ہمیں عدم اعتماد ہے اس وقت چیئرمین میں، تو یہ کیا تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. تو ڈپٹی چیئرمین کا کیا بنے گا؟ ڈپٹی چیئرمین کا کیا بننا ہے؟ ان کے لیے بھی وہی نمبرز ہیں ہمارے پاس، وہ اپنی سیٹ پر موجود رہیں گے. ان کا جتنا آپ ووٹ کراتے رہیں، 66 ممبرز تو ہمارے پاس ہیں نا جی. کل جو عارف الوی صاحب اگر چھٹی پہ جانا پڑے انہیں، تو اس کے بعد جناب آپ لوگوں کا بندہ ایکٹنگ پریزیڈنٹ ہوگا. بات یہ کہ ہمارا حق ہے اکثریت کا، ہماری پارلیمنٹری ڈیموکریسی اکثریت پہ چلتی ہے. ان کے جو 10 ممبر یا 6 ممبر ہیں نیشنل اسمبلی، اس کی بنیاد پر یہ پرائم منسٹر بنے بیٹھے ہیں نا. اور سارے ملک کو ایک طرف دیوار سے لگانے کی آدھے اپوزیشن کو کوشش کر رہے ہیں. انتقامی سیاست کا انہوں نے ایک بالکل بازار لگایا ہے. خود تو 126 دن کنٹینر پہ کھڑے ہوتے تھے اور اپوزیشن کو وعدے کرتے تھے کہ ہم آپ کو کنٹینر لے کے دیں گے، ڈی چوک میں آپ نے اگر کھڑے ہونا ہے تو کنٹینر لینا. پھر کیوں آپ لوگوں کو اندر کر رہے ہیں سارے وقت انتقامی سیاست میں؟ صرف چارجز پہ آپ کس طرح اندر؟ ساری تو سیاسی قیادت اپوزیشن کی بند ہے، اندر جیلوں میں بند ہے. ندیم افضل چند صاحب، پرائم منسٹر صاحب آج رات کو جا رہے ہیں امریکہ. جی انشاءاللہ 2-1 مہینے تک حالات ٹھیک ہو جائیں گے. ندیم افضل چند صاحب، پرائم منسٹر صاحب آج رات کو جا رہے ہیں امریکہ. جی انشاءاللہ پرائیویٹ ایئر لائن پہ جا رہے ہیں، سرکاری کمرشل ایئر لائن کمرشل ایئر لائن پہ پرائم منسٹر صاحب آج رات کو چلے جائیں گے، امریکہ چلے جائیں گے. جی انشاءاللہ. تو پہلے زلفی بخاری صاحب جا چکے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب جا چکے ہیں، اور کون کون جا رہا ہے ساتھ؟ بس باقی میرے خیال میں 1-2 منسٹر اور جائیں گے یا سٹاف جائے گا. زیادہ لمبا چوڑا ڈیلیگیشن نہیں ہے سابقہ حکومت کی طرح کے $4,000 جو $40,000 لگیں یا $4,00,000 لگیں. اس پہ تو $50,000-60,000 کا ٹوٹل خرچ ہے. اچھا. اور یہ میرے خیال ہے پاکستان کی تاریخ کا کسی پرائم منسٹر کا امریکہ کا سب سے کم خرچ ٹور ہوگا. وزٹ ہوگا. تو ایمبیسڈر کی ریزیڈنس پہ ٹھہریں گے؟ ایمبیسڈر کی ریزیڈنس پہ ٹھہریں گے. اچھا. تو میٹنگ کتنی؟ میٹنگز دیکھیں، میٹنگز ہر روز ہیں. بزنس مین سے بھی ہیں، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے بھی ہیں، پینٹاگون سے ٹرمپ سے بھی ہیں، اور جو خطے کی صورتحال ہے بڑا لمبا چوڑا ایجنڈا بھی ہے. لمبا چوڑا کیا ایجنڈا؟ مطلب ہے یہ فارن پالیسی کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے، پاکستان کی ٹریڈ کے حوالے سے، اور ان ایشوز پہ جو ہمارے امریکن انویسٹمنٹ ان پاکستان اور ہمارا جو ٹریڈ ایگریمنٹ آپ کے امریکہ کے ساتھ پاکستان کی ٹریڈ ہے وہ مین چیز ہے. اور ہمارا جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ایک بنا ہوا ہے امریکہ کے ساتھ، وہ بھی ایجنڈے میں جو میں نے سنی ہے بریفنگ میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں. 2-1 مہینے تک کام ٹھیک ہو جائیں گے، حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ دیکھیں جی، حالات تو انشاءاللہ ٹھیک ہونے چاہیے. اور میرے خیال میں ابھی تو یہ بجٹ آیا، بجٹ کے بعد ابھی FBR کی ریفارمز شروع ہیں. ابھی ٹریڈرز کے ساتھ مذاکرات بھی چل رہے ہیں. اپوزیشن چاہ رہی ہے ٹریڈرز کے ہڑتال کروائیں. ایک پس پردہ کاروائیاں شروع ہو چکی ہیں تاجروں کو ہڑتال کروانے پہ اکسانے کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں حکومت کی جو مین چیز ہے وہ ریفارمز ہیں. اب ریفارمز انشاءاللہ تعالیٰ جو ہوں گی وہ اس پہ آپ دیکھیں گے کہ ریفارمز آپ لوگوں نے پریپیئر کی ہیں بہت زیادہ. ایگریکلچر میں کی ہیں، ہیلتھ میں کی ہیں صوبوں میں، اور باقی کلائمیٹ چینج کے اوپر ریفارمز آ رہی ہیں. ٹیکسیشن کے حوالے سے FBR کو ریفارم کیا جا رہا ہے، ریویمپنگ ہو رہی ہے ٹوٹل. تو یہ پرائرٹی بھی ہے، PTI کا مینیفیسٹو بھی ہے، اور پرائم منسٹر کی خواہش بھی ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ کچھ نالائق لوگ ہیں جو نہیں کر پا رہے. تو کتنے نالائق لوگ ہیں دیکھیں ہیں آپ کی ٹیم میں؟ ہیں نالائق تو ہیں کچھ آپ کی ٹیم میں. کچھ کتنے کو گے پھر گن سکتے؟ پتہ نہیں، میں بھی ان نالائقوں میں سے ہوں، یہ میں کیا بتا سکتا نہیں. ہوں. آپ نالائق تو نہیں ہیں، آپ تو لیکن ہیں. بہرحال دیکھیں جو پیس ہے نا پرائم منسٹر کی کام کرنے کی، اس پیس سے تو ٹیم کام نہیں کر رہی. جو پرائم منسٹر کی خواہش ہے، اساس پروگرام، ہاؤسنگ سیکٹر، جس حوالے سے اس حوالے سے بیوروکریسی یا پولیٹیکل جو مطلب میں سمجھتا ہوں کہ ایک پرائم منسٹر اس حوالے سے مطمئن نہیں ہے. مطمئن نہیں ہے. نہیں. کچھ چینجز لانا چاہ رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب؟ چینجز تو آج دی جاتے رہتے ہیں. کل پرائم منسٹر لاہور گئے ہیں تو آج 4-5 منسٹروں کے پورٹ فولیو چینج ہو گئے ہیں.
چینجز تو پرائم منسٹر نے پہلے بھی لائے ہیں فیڈرل گورنمنٹ میں بھی, اور کسی وقت فیڈرل کیبنٹ میں چینجز آ سکتی ہیں. امریکہ سے واپسی پر میرے خیال میں چینجز ہوں گی. آپ کے خیال میں میرے واپسی خیال پہ میں ہوں گی. چینجز ہوں گی؟ کچھ نئے لوگوں کی انڈکشن ہوگی, کچھ پرانے ریسٹ بھی کر سکتے ہیں. ریسٹ پہ بھیج دیں. ریسٹ بھی ہو سکتا ہے. اچھا. تو ایک بڑا ٹپیکل جا سوال ہے, اور ٹپیکل سوال ہے وہ اج کل سارے بندے پوچھتے ہیں کہ جی اگلی واری کے دیے اگے کنوں ریسٹ کرنا جی. یہ جس کی باری اس کی, جس کے کوئی ہوں گے کرتوت, جو کیسز ہوں گے نیب میں. دیکھیں نیب کوئی گورنمنٹ کے متحد نہیں ہے. اچھا یہ ٹپیکل لائن ہے. اچھا نہیں, میں آپ کو بتاؤں, یہ جو ہمارے کچھ سپوکس پرسن یا ہمارے لوگ جو ایویں شروع ہو جاتے ہیں نا نیب کے بیاف پہ, آپ ان پہ یقین نہ کیا کریں. یہ شوق ہوتا ہے نا, جو آپ کے بندے کہتے ہیں وہ ریسٹ ہو جاتے ہیں. نہیں وہ نہیں ریسٹ ہوتے. یہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کس کے کیسز ہیں, کس نے ریسٹ ہونا ہے. اب گیس آپ میرے سے پوچھیں کہ کون ہو رہا, تو میں آپ کو کہوں گا کہ ساری پارٹیوں میں سے لوگ ہوں گے گرفتار. مثلاً مطلب ساری پارٹیوں پی ٹی آئی میں سے بھی ہوں گے. دیکھیں جس کے کیسز ہوں گے سب سے سلوک تو پی ہوگا. ٹی آئی میں بھی تو 6-8 لوگوں کے ہیں. دیکھیں فیئر ٹرائل ہونا چاہیے, فیئر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. ایک منٹ تھے رک جاؤ نا, فیئر انویسٹیگیشن بریک لا لو. تسی کہہ جی ساری پارٹیز میں سے اریسٹ ہوں گے, ٹھیک ہے, تو ساری دیکھیں پارٹیز ہو رہے ہیں نا. پی ٹی آئی کا سبطین خان اریسٹ ہے, علیم خان ابھی بیل پہ ہونے ہے. جا رہے ہیں اس کو چھوڑے نا, آگے جو ہونے جا رہے ہیں, جو ہو چکے اس کو چھوڑ دیں. میں نہ تو نیب میں ہوں رانا صاحب, نہ میں آپ کوئی نے نجومی ابھی ہوں, کہا کہ ساری نہ کو پارٹیز میں کہہ رہا ہوں جو نظر آ رہا ہے مجھے اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے, وہ اکراس دا بورڈ ہوگی. جب اکراس دا بورڈ ہوگی تو پھر ساری پارٹیوں سے لوگوں کو باری آئے پی ٹی گی. آئی کی بھی لوگ ہوں گے. ساری پارٹیوں سے. اوکے, ساری پارٹیوں سے مراد پی ٹی آئی کے بھی بالکل ہوں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ اکراس دا بورڈ پرائم منسٹر نے تو بالکل کلیئر ان کا ہے کہ کسی سے رعایت نہ کریں. زور و شور سے چیز چل رہی ہے. اپوزیشن کہہ رہی ہے جناب کہ اگلے 6 مہینے کے اندر اندر حکومت ختم ہو جائے گی. یو بائی دیٹ؟ اپوزیشن تو کہہ رہی ہے جناب کہ آپ لوگ اپنے بندوں کو ہاتھ نہیں لگانے دے رہے, ان کے کیسز جو ہے ختم ہو رہے ہیں. دیکھیں یہ اپوزیشن کا تو کام ہے الزام لگانا, اور ہمارا کام ہے جواب دینا. لیکن یہ الزام انہوں نے نیب پہ لگایا, اب اس کا جواب نیب بہتر طریقے سے دے سکتا ہے. ہم تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ میں کوئی ایسے بندے ہیں ہی اول تو کام ابھی تک کوئی نیا اسکینڈل بنا ہے, کوئی نئی مار داڑ اس طرح نہیں شروع ہوئی, وہ کوئی ٹینڈر لیے گئے یا کوئی بازار گرم ہے رشوت کا, ایسی گورنمنٹ یہ نہیں ہے. اور نہ پرائم منسٹر اس کے اوپر زیرو ٹالرنس ہے. میں آپ کو یہ بتا دوں, ایک چیز کی میں گارنٹی دے سکتا ہوں کہ پرائم منسٹر کی کرپشن کے اوپر زیرو ٹالرنس ہے. کسی کو نہیں بخشتے, کوئی ان کا فیورٹ نہیں ہے کرپشن کے معاملے میں, کیونکہ کرپٹ ہوگا تو ان کا فیورٹ ہوگا. باقی اور بہت خامیاں کوتاہیاں ہمارے سسٹم میں ہوگی, ہماری کیبنٹ میں ہو سکتی ہیں, بیوروکریسی میں ہو سکتی ہیں. یہ بڑا زور و شور سے چیز چل رہی ہے. اپوزیشن کہہ رہی ہے جناب کہ اگلے 6 مہینے کے اندر اندر حکومت ختم ہو جائے گی. یو بائی دیٹ؟ دیکھیں حکومتیں, اپوزیشن تو ہمیشہ کہتی ہوتی ہے حکومتیں ختم ہو جانی ہیں, پھر 5 سال حکومت پورے کر جاتی ہے. اور اپوزیشن, آج کل کی اپوزیشن ہماری حکومت ختم نہیں کر سکتی. اچھا, جس دن بھی ختم ہوگی ہم آپ ہی خود ہی کریں گے. کب کریں گے آپ خود اپنی؟ مطلب ہے ہم ڈیلیور نہیں کر پائیں گے تو ہماری 5 سال ہم پورے کریں گے. 5 سال آپ پورے کریں گے؟ پورے کریں گے انشاءاللہ, جو مرضی ہو جائے. اللہ, میں نے انشاءاللہ کا لفظ بولا ہے. اچھا, انشاءاللہ. ہماری خواہش ہے کہ 5 سال پورے ہوں. سسٹم کی ضرورت ہے 5 سال پورے ہوں. ڈیموکریسی کے لیے ضروری ہے 5 سال پورے ہوں. ایک تسلسل چلتے رہنا چاہیے, الیکشن آنا چاہیے, اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, لوگوں کے ذریعے ہونی چاہیے. جو ادارے اکاؤنٹیبل کرنے ہیں ان اداروں کی اپنی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی چاہیے. جوڈیشل ریفارمز ہونی چاہیے, جو اس ملک کی ضرورت ہے اس وقت سب سے زیادہ. جوڈیشل ریفارمز میں کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں جوڈیشل, رانا صاحب آپ نے کبھی غور سے دیکھیں, اس ملک کا سب سے بڑا پرابلم جو ہے نا لوگوں کو, وہ انصاف کی فراہمی ہے, انصاف تک رسائی ہے. مہنگا انصاف ہے, عام آدمی کو عزت تحفظ نہیں ہے, عام آدمی کی عزت نفس مجروح ہو رہی ہے. تو اس میں اگر جوڈیشری ہماری آزاد ہوگی نا تو ہماری چیزیں آٹومیٹکلی, یہ پکڑ دکڑ ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی جب جوڈیشل سسٹم ٹھیک ہوگا. جب جوڈیشری پھر سول جج سے لے کے سپریم کورٹ کے جج تک اپوائنٹمنٹ کا طریقہ چینج کرنا پڑے گا. چینج کریں گے آپ؟ میرے خیال میں نے تو پی ایم سے کہا ہے کہ کرنا چاہیے. پی ایم کہتے ہیں نیا پنڈورا باکس نہ کھولو, لیکن میرے خیال میں چینج ہونا چاہیے. اچھا, میں نے تو پی ایم سے کئی دفعہ کہا ہے, جب بھی کبھی ریلیکس ماحول میں ملاقات ہوتی ہے میں کہتا ہوں یہ نیشنل ایک قومی مسئلہ ہے جوڈیشل ریفارمز کے اندر. اور اس میں میرے خیال ججز بھی, میں نے اٹارنی جنرل سے بھی ملا ہوں,
मैंने उनसे भी पूछा है, उन्होंने कहा जजेस भी ऑन बोर्ड होंगे अगर कोई अच्छा सिस्टम आ जाए तो जजेस भी ऑन बोर्ड हो, अपोजिशन भी ऑन बोर्ड हो, तो ये बेस्ट मौका है जजेस की अपॉइंटमेंट का तरीकाकार चेंज करने का। अब्बासी साहब से मैं गुफ्तगू कर लूं? कर लें, बिल्कुल कर लें। अब्बासी साहब, जी जनाब। चंद साहब कहते हैं जी 5 साल ਅਸੀਂ पूरे करू है जी, ਤੁਸੀਂ तो कहते जी अगले 6 महीने में चेंजेस आ जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया राना साहब। राना साहब इस हुकूमत को कोई और गिराने के लिए तैयार नहीं था, पोजीशन इनको गिराना नहीं चाहती है। इनके अंदर अपने सुसाइडल बहुत बैठे हुए हैं जिन्होंने जैकेटें पहनी हुई है और किसी वक्त भी गिरा सकते हैं, ये खुद इसके लिए काफी है। लेकिन वो भाई साहब उन्होंने खुद कहा है, चंद साहब खुद कह रहे हैं कि अगर गिरेगी तो हमारी अपनी कोताहियों से गिर सकती है। वही बात आप भी कर रहे हैं। चांद साहब तो पॉलिटिकल वर्कर है, सियासी वर्कर है, इस बात को जानता है, इस बात को समझता है। अवामी आदमी है, अवाम में पॉलिटिक्स करता है, उसे पता चल गया है कि अवाम की पर्स किधर जा रही है। इस वक्त की जो सबसे बड़ा मसला है राना साहब, वो अपोजिशन का नहीं, वो माशी मसला है। इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है महंगाई का है। लेकिन भाई साहब वो कह रहे हैं ऑपोजिशन जो है उनकी हुकूमत नहीं गिरा सकती, ऑपोजिशन पीटीआई की हुकूमत नहीं गिरा सकती। देखिए, हम इनको हुकूमत नहीं गिरा रहे, हम इनको ये कह रहे हैं कि आपने जो कौम आप नहीं गिरा रहे, आप गिरा नहीं सकते। हम इन्हें मजलूम बनाकर घर नहीं भेजेंगे। हम कहते हैं कि आप वक्त अपना पूरा करें, आप लोगों से किए गए वादे पूरे करें, आप अपनी इकानमी का जो वादा किया था वो पूरा करें। आपने जो कहा था इस मुल्क से गुर्बत खत्म करेंगे वो पूरा करें। आपने कहा था इस मुल्क में मदीना की तरह रियासत कायम करेंगे और आधारों को जो है रिस्ट्रक्टिंग करेंगे। ये कोई एक काम शुरू तो मेहरबानी करें, डैम बनाने शुरू करें, 50 लाख घर बनाना शुरू करें, 1 करोड़ नौकरियां देना शुरू करें। हम अगर इनको आज गिरा दें और आपका ख्याल है कि इनको मजलूम बना दें और ये कौम के पास जाएं और कहें कि हमें काम नहीं करने दिया, ये हमारी बिल्कुल सोच नहीं है। हम इनको कह रहे हैं कि कौम से जो किए गए वादे हैं वो पूरे करें। लेकिन मैं यकीन से कह सकता हूं कि ये टीम नहीं है काम करने वाली। इन्होंने जब फाइनेंस मिनिस्टर को हटाया था, हमारा ख्याल था लेकिन अब्बासी साहब एक मिनट आप जरूर बात कीजिएगा, आप मतलब मैं आपको रोक नहीं रहा, लेकिन वो खुद कह रहे हैं कि हमारे टीम के अंदर कुछ लोग हैं ऐसे जो कि काम नहीं करते और उनको चेंज कर दिया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर आएंगे, वापस आएंगे अमेरिका से और उनको चेंज कर दिया जाएगा। देखिए, अगर चेंज बेहतरी में आती तो मैं आपकी बात मान लेता, मैं चंद साहब की भी बात मान लेता। मैं कहता हूँ कि फाइनेंस मिनिस्टर जब इन्होंने हटाया था असद उमर को, तो उसकी जगह कौन सी टीम लेके आए? यहाँ इन्होंने इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद बुरा था या अच्छा था, उसको हटाया तो किसको साथ लेके आए? इन्होंने बाकी हेल्थ जो मिनिस्टर हटाया तो किसके हवाले हेल्थ मिनिस्ट्री कर दिया? इन्होंने जो आप पेट्रोलियम की वजारत जब दी है तो किसके हवाले कर दी गई है? ये टेक्नोक्रेट के पास आ रहे हैं, इनके पास सियासी जो स्पेस था वो खत्म हो रहा है। आज पीटीआई के अंदर जिन लोगों ने 20 साल मेहनत किया, वो बेचारे हमें मिलते हैं तो रोने वाला उनको चेहरा है। वो कहते हैं हमें तो कोई पूछता ही नहीं है, यहाँ टेक्नोक्रेट लोग आ गए हैं, वो लोग जो पार्टी का हिस्सा ही नहीं थे, जो उसका कोई मंशूर ही नहीं था, वो लोग आकर आज इक़्तिदार में वो इस पर काबज हो गए इस पार्टी पे। तो जाहिर है जब हुकूमत उन लोगों के पास चली गई है जो पीटीआई के न थे न है न इमरान खान, सब दिन पता लगता है कि वो किससे है, तो वहाँ ये चेंज जरूर करेंगे, मैं इनके साथ एग्री करता हूँ। लेकिन लाएंगे पीटीआई के लोग नहीं है, लाएंगे ये टेक्नोक्रेट को, ऐसे लोग लाएंगे जो बिल्कुल नए चेहरे आएंगे। देखिए, ये तो अब्बासी साहब की ख्वाहिश हो सकती है या अब्बासी साहब की कोई खबर हो सकती है। मेरे ख्याल में पहले भी मैक्सिमम पीटीआई के लोग हैं, यहाँ इत्तेहादी जमातों से हैं, यहाँ इत्तेहादी जमात। राना साहब भाई साहब जिन्होंने टिकट पे इलेक्शन लड़ा है पीटीआई के टिकट पे, वो पीटीआई के लोग ही हैं। ये लहरा कुछ टेक्नोक्रेट लोग हैं, यकीनन आप ठीक कह रहे हैं, और टेक्नोक्रेट तो आपकी हुकूमत में भी थे ना। देखें, आपकी हुकूमत में राना मकबूल क्या था, किरमानी क्या था, और मैं नाम इरफान सदीकी साहब क्या थे, अताउल हक कासमी साहब क्या थे, अबसार आलम साहब क्या थे, ये सारे लोग आपकी टीम का हिस्सा थे। और आपकी टीम में मैं कितने नाम गिनवा सकता हूँ जो टेक्नोक्रेट हर दौर में होते हैं। और टेक्नोक्रेट होना कोई बुरी बात नहीं है, प्रोफेशनल होना कोई बुरी बात नहीं है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त लोग ऐसे आएंगे जो ऑलरेडी जो पेट्रोलियम के ऊपर हैं, वो भी ये अर्जाक दाऊद साहब हैं, वो भी अपने फील्ड के मास्टर हैं दोनों। तो इस तरह के बाकी बात ठीक है, लेकिन जो गलत होता है वो गलत होता है, जो सही होता है वो सही होता है। अब वो कहाँ इलेक्टेड हो, वो नॉन इलेक्टेड हो, वो टेक्नोक्रेट हो या किसी और से आया हो, अब देखना ये कि इस स्टेट के साथ या उस पार्टी के मैनिफेस्टो के साथ बंदा सिंसियर हो या उसकी
स्पीड लिमिट, उसकी डायरेक्शन, उसकी लाइन एंड लेंथ उस मैनिफेस्टो के साथ मिलती हो। तो ये है। बाकी रह गई बात जब अब्बासी साहब ने जो कहा है कि हम इनको गिराएंगे नहीं, हम आपने में क्या गिराना है, आप तो अभी खुद गिर रहे हैं, एक एक करके रोज़ाना गिर रहे हैं। अभी सारे केसेस भुगत रहे हैं, पुराने केसेस जो आपके बने हुए थे, जो पुराने दबे हुए थे, जो इनके अपने दौर के केसेस हैं। मैं रात भी अब्बासी साहब के साथ एक प्रोग्राम में था, तो मैंने कहा कि आप ज़िम्मेदार हैं इस मुल्क को डबोने में, इस मुल्क की तबाही के ज़िम्मेदार इस हवाले से हैं कि ना आप अकाउंटेबिलिटी की रिफॉर्म्स कर सके, कोई नैब रिफॉर्म्स करके गए, नैब का कोई मजबूत इदारा या नैब लॉज में आपको रिफॉर्म्स कर सके, ना आपने जुडिशल रिफॉर्म्स होने दी, उसमें रुकावट पैदा की 18वीं तरमीम के वक़्त से लेकर 6 साल आगे भी आपने 5 साल चलाए, 7 साल। तो मैं समझता हूँ कि इनको चाहिए था एक लीडरशिप का जो रोल होता है। वो तो खुद भी मानते हैं वो लोग कि वो नहीं कर सके। राणा साहब खुद नहीं मानते ना, खुद नहीं मानते, बड़े स्टारवर्ड बनते हैं, कहते हैं हमने यूं कर दिया, हमने पता नहीं आसमान से तारे तोड़ कर लाए, मुल्क को कर्जों में डबो दिया। मुझे एक बात नहीं समझ आती चंद साहब कि ख्वाजा आसिफ साहब हो या कोई और मुस्लिम लीग नून का बंदा हो, वो इतना कॉन्फिडेंट क्यों है कि जनाब अगले 6 महीने में कुछ होने वाला है? देखें जी, उनको अपनी पार्टी का पोजीशन का तो पता चल जाता है कि क्या होने वाला है। उनकी पार्टी में तो हर महीने में कुछ न कुछ होता है। नहीं, लेकिन वो देखें ना, मियां शहबाज शरीफ साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन बने, पहले पीएससी के चेयरमैन बने, 6 महीने इजलास नहीं बुलाया, फिर उन्होंने राणा तनवीर साहब को चेयरमैन बनाया, फिर पार्टी के अंदर बगावत हो गई, फिर मरियम सफदर बन गई वाइस चेयरमैन पार्टी की, फिर बगावत हो गई, फिर शहबाज शरीफ साहब साइड लाइन हो गए। अब अगले 6 महीनों में 2 महीनों में पता नहीं नून लीग में क्या होता है। अभी शायद खान अब्बासी साहब जेल चले गए, कोई उनकी जगह कोई नया बंदा आता है। तो ये लेकिन आप मजीद जो लोग पकड़े जाएंगे प्राइम मिनिस्टर साहब की वापसी पे होंगे, ऐसे ही है? नहीं, देखें दौरा खत्म होगा फिर उसके बाद ये तो अब नैब बेहतर बता सकता है कि कब पकड़े जाने हैं, कब, हमें क्या पता है, हमें तो नहीं पता ना, हम नहीं उसके ऊपर बता सकते ना, ये मेरा काम है ना, मैं गिरफ्तार करवाने वालों में से हूँ, ना मैं किसी को छुड़वा सकता हूँ या गिरफ्तार करवा। अलबत्ता इस मुल्क की एक ज़रूरत है, अगर डेमोक्रेसी आपने चलानी है तो चेक एंड बैलेंस, सजा जजा ज़रूर होगी। एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट कह रहे हैं भाई साहब चंद साहब, और वो कह रहे हैं कि चंद साहब कह रहे हैं जनाब के अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी होगी और सारी पार्टियों से लोग पकड़े जाएंगे, और उसमें उनकी पार्टी भी है। ऐसा बिल्कुल ना था, ना है, ना होगा, क्योंकि जब चेयरमैन नैब ने इंटरव्यू दिया, वो एलएचडी इंटरव्यू जो आज भी चौधरी जावेद साहब इस तक कायम है, उन्होंने कहा कि अगर जो हुकूमत मुझे दबाव डाल रही है, अगर मैं हुकूमत के लोग फोकूं या उनके दादी लोग फोकूं तो कल ये हुकूमत खत्म हो जाए। उन्होंने कहा कि मुझे हुकूमत ये काम नहीं करने देगी। अब इस वक्त अकाउंटेबिलिटी के नाम पर सिर्फ अपोजिशन को, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को निशाना बनाया जा रहा है, उनके लोग अंदर किए जा रहे हैं, और जिनके लोग नैब के केसेस नहीं बनते, जिनके खिलाफ नैब कुछ इतराज कर सकते हैं, उनको ऊपर हीरोइन डाल देते हैं, उनको ऊपर आप कल से कुछ और चीज डालना शुरू कर देंगे। ये जो इस वक्त राणा साहब मामला देखने वाला है वो बहुत जरूरी है कि हुकूमत खौफ में है, हुकूमत डर के आलम में है, हर एक पे अटैक कर रही है। किस चीज का डर है मुझे ये समझ नहीं आ रही। लेकिन भाई साहब मुझे एक चीज समझ नहीं आ रही, अपोजिशन मतलब हुकूमत किस चीज से डर रही है? ना तो अपोजिशन से डर रही है, ना उसको किसी और चीज से कोई डर है, और मुझे तो नहीं समझ आ रही डर किस चीज का है। डर तो ये होता है ना कि ऑपोजिशन बड़ी स्ट्रांग हुए, ऑपोजिशन हिट करे एंड दे कैन लाइक यू नो रॉक द बोट। इफ द ऑपोजिशन कैन नॉट रॉक द बोट तो फिर किस चीज का डर है? अगर ये अपोजिशन राणा साहब चाहे तो इस हुकूमत को महीने के अंदर अंदर घर भेज सकती है, जो नहीं भेजेगी, लेकिन को डर अवाम का खौफ का है, इन्हें डर अवाम का है जिनसे ये वादे करके आए थे। इनके जब मैनेज मिलते हैं, जब इनके मिनिस्टर चंद साहब जो अपने हलकों में जाते हैं, जब वो महंगाई है, जो बिजली की कीमतें हैं, जो गैस की कीमतें हैं, जो बिजनेस लोगों का खराब हो गया, उसका कोई हल है जी? भाई साहब जो बात कर रहे हैं, देखिए मैं बिजली की कीमतें, गैस की कीमतें, इकोनॉमी का इशू, प्राइस हाइक, इतनी कीमतें बढ़ गई, उसका कोई हल है आपके अब्बासी पास? साहब बात देखें, हम अपने हल्कों में भी जाते हैं, मैं आज भी अपने आपके प्रोग्राम के बाद मैं अपने हल्के में जा रहा हूँ, तो 3 दिन मैं अपने हल्के में ही रहूँगा और लोगों के दरमियान रहूँगा, हर वीक पे जाता हूँ। ये बिजली जो महंगाई, बिल्कुल महंगाई है, लेकिन ये देखें महंगाई, बिजली का सर्कुलर डेट कौन छोड़ के गया 1000 अरब से ज्यादा? ये तो वापस तो अब कोई चीज नहीं आ सकती ना, वापस आ नहीं सकती। अब वो कर्ज जो ये कर्ज चढ़ाकर इस मुल्क को जो बेच कर गए, जो गिरवी रख के गए, वो कर्ज, वो इंटरेस्ट तो हम नहीं देना है ना, टैक्स लगा के देंगे ना।
بجلی کا جو لاسز ہیں، لائن لاسز، وہ آپ کیسے پورے کریں گے؟ آپ نے بجلی کے محکمے کو ریویمپنگ کرنے 1000 ارب روپیہ آپ نے اکٹھا کیا ہے چوری کی مد میں، لائن لاسز کی مد میں، اب اس کو محکمے کے اوپر ہی لگا رہے ہیں نا۔ انہوں نے تو ٹرانسمیشن، انہوں نے کہا جی کول کے پلانٹ لگا دیے اور پلانٹ LNG لگا دیا، آگے ٹرانسمیشن سسٹم ہی نہیں لگایا۔ اب وہ ٹرانسمیشن سسٹم ہم ہی لگا رہے ہیں نا۔ بجلی کا محکمہ پیسے کمائے گا، سرکولر ڈیٹ بھی واپس کرے گا اور اس کے اوپر خرچ بھی ہوگا، پھر جا کے لوگوں کو ڈیلیور ہوگا۔ لوگوں کو انڈسٹریل زون بنا دیے، آئیڈینٹیفائی کر دیے، نہ بجلی نہ گیس، اس طرح ہوتی ہے ترقی۔ اب پنجاب میں 3-4 آئیڈینٹیفائی انہوں نے انڈسٹریل زون کیے تھے، کسی ایک میں بجلی نہیں، گیس نہیں، زمین ایکوائر نہیں کر، سارا کام۔ لاہور کے لوگوں کو پینے کا صاف پانی نہیں، 34 بلین اب لاہور ہم لگا رہے ہیں، جو لاہور کے لوگوں کو پینے کے ہر گھر کو پانی ملے گا۔ کب تک ملے گا؟ انشاءاللہ جلدی آپ کام شروع ہو گیا، اس کے اوپر پالیسی میکنگ سے نکل کے آگے کی طرف جا رہے کام۔ میرے خیال بھائی صاحب چند صاحب نو اج تھوڑی جی نا ریلیف دے دیتا جائے، کیونکہ اس دا ریزن ہے کہ پرائم منسٹر صاحب اج راتی جا رہے نے امریکہ، تو واپس آن گے تو پھر ہی کوئی گل کی جائے چند صاحب نال، ٹھیک ہے نا؟ جی بالکل ٹھیک ہے، امریکہ کا وزٹ دیکھیں، پرائم منسٹر صاحب امریکہ میں بھی جا کے ایک بات کہیں گے کہ لیکن ایک بات ہے، پرائم منسٹر صاحب جو وزٹ ڈاکو رہتے ہیں، نہیں، پرائم منسٹر صاحب جو وزٹ کرنے جا رہے ہیں، بڑا جو دس رہے ہیں چند صاحب کہ وہ 50-60 ہزار ڈالر لگ رہا ہے ٹوٹل اس وزٹ سے۔ زندگی میرے خیال اتنی تو پاکستان دی ہسٹری اتنا کم بجٹ نہیں لگا۔ میاں صاحب کا نکلوا کے دیکھیں، یہ وزٹ ہوگا، اس کے دونوں عمران خان صاحب کی عادتوں سے آپ واقف ہیں، وہاں ٹرمپ بیٹھا ہے اس کی عادتوں سے دنیا واقف ہے، یہ کیا بات کریں گے؟ اللہ کرے پاکستان کے لیے کوئی بہتری کی بات ہو تو ہم سب کے لیے اچھا ہے، لیکن میں نہیں لگتا کہ ان کی کوئی تیاری ہے، نہ ان کی کوئی پہلے تیاری کسی وزٹ میں ہوئی ہے۔ یہ جب چائنا گئے تھے تو کہا تھا کہ نہیں، تسی بہت ہی انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہو کام نو۔ میرے خیال میں بھائی صاحب آئی ول ہیو ٹو وائنڈ اپ ٹوڈے۔ عظیم افضل چند صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، شیری رحمان صاحب آپ کا بھی شکریہ، بھائی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ آج کے لیے صرف اتنا ہی تھی۔ رانا مبشر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔